پاکستان ورکر فیڈریشن کے زیر اہتمام مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر مرکزی چیئرمین پاکستان ورکر فیڈریشن چودھری عبدالرحمن آسی کی زیر صدارت خصوصی تقریب اور ریلی کا انعقاد۔ دیکھیں اوقات کار کا تعین کروایا، تو اب میں آج کے اس پروگرام کے حوالے سے ارباب اختیار خصوصاً گورنمنٹ پاکستان سے یہ مطالبہ کروں گا کہ ورلڈ بینک آئی ایم ایف کے کڑی شرائط کے مطابق پاکستان کے جو ادارہ جات ہیں، منافع بخش ادارہ جات، ان کو پرائیوٹائز نہ کیا جائے، خصوصاً میونسپل کارپوریشنز، پی آئی اے، وابڈا وغیرہ کو قطعی طور پہ پرائیوٹائز نہ کیا جائے۔ دوسرا، میں ارباب اختیار سے مطالبہ کرتا ہوں کہ منیمم ویج پر عمل درآمد کرایا جائے اور لیبر قوانین پر 100% عمل درآمد کرواتے ہوئے تمام ورکرز کو سوشل سیکیورٹی اور ای او بی آئی میں رجسٹرڈ کروا کر ان کو سوشل سیکیورٹی اور ای او بی آئی کارڈ دیے جائیں۔ سرکاری ملازمین کو موجودہ مہنگائی کے پیش نظر ان کی تنخواہوں میں کم از کم 200% اضافہ کیا جائے۔ نیشنل پروگرامز کے ہمارے جو ورکرز ہیں ملازمین، ان کو سابقہ سروس پر پینشن کا حق دیا جائے۔ ملازمین کی جو پینشن کی اصلاحات کی روشنی میں ان کی پینشن ختم کی جا رہی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور ارباب اختیار کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ سرکاری ملازمین کے مفادات پہ کبھی قدغن نہیں لگانے دی جائے گی۔ حکومت وقت سے مطالبہ ہے کہ منیمم جو اولڈ ایج کی پینشن ہے وہ بھی 32,000 روپے مقرر کی جائے۔ ٹھیک ہے۔ آپ